کی ضرورت پڑتی ہے، اس لیے قرآن کریم نے جوانی کے لیے لفظ مودت کو استعمال کیا اور بڑھاپے کے اندر لفظ رحمت کو استعمال کیا کہ بوڑھا انسان اپنی بوڑھی عورت پر رحم کرے اور بوڑھی عورت اپنے بوڑھے مردے پر رحم کرے۔ اللہ نے اس آیت کے بعد دنیا کے انسانوں کو ایک بات بتائی ہے، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، خالی نکاح کرنا یہ مقصد نہیں ہوتا بلکہ اس میں بڑی غور و فکر کی بات ہے۔ انسان کی زندگی کی بنیاد ڈالی گئی ہے، انسان جیسی زندگی گزارتا ہے اس کی زندگی کے اثرات آنے والے ہوں۔